السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل شوي شفت فيلم الهندي ان اكشن هيرو مال ايشمان خرانا. اگر آپ کو یہ ریویو ہندی اور اردو میں دیکھنا ہے نیچے کمنٹ میں ایک لنک ہے اس کو دبائیے گا اور یہی ویڈیو میں آپ کو ہندی میں ملے گا اردو میں ملے گا. فلم ان ایکشن ہیرو هو فلم يعتبر فلم بلاك كوميدي اي الكوميديا السوداء في مراحل كثيره وايضا في نفس الوقت نقول عليه شويه نوعا ما في فانتازيا لكن ايضا في واقعيه ايضا. يتكلم عن ممثل معروف في السينما الهنديه معروف باسم اكشن هيرو يعني هو عاده يمثل افلام الاكشن والمعارك وغيرها نفس ما ينقال على سلمان خان اكشن هيرو حاليا وفي السابق كان يقول على سنة دي والاكشن هيرو. المهم يتورط في جريمه قتل ويهرب من الهند ويذهب الى لندن ويبحث عن مين يبحث عنه اخو المقتول المغدور يعني. فالاحداث شويه فيها نوع ما مطارده وايضا موضوع سياسه وموضوع اعلام وموضوع الفن وغيره مخلوط في هذا الفيلم كله. طبعا الفيلم في مراحل تضحك فيها وفي مراحل تمل من الفيلم. ليش؟ انه في بعض الاشياء انت ما تقدر تقتنع فيها، ما تحس انها منطقيه. البطل نفسه اللي مثل في الافلام اللي هو اكشن يسوي اكشن ايضا في الواقع، فهني شويه ما تنهضم الحاله، لكن يوم تقول عليه كوميديا سوداء او بلاك كوميدي تمشيها، تقول عليه بعض المراحل فانتازيا تمشيها، لكن بمجمل الموضوع كله الفكره والقصه تحب تشوفها مره واحده لكن مره ثانيه ما راح تستشعر فيها او حتى تطلع برا السينما ما راح تتذكر وايد الفيلم لانه ما تحس انه في يعني شيء يجذبك. اللي يجذبك فيه تمثيل الممثلين على راسهم طبعا ايشمان خرانا، ولكن اللي اقوى منه بالنسبه لي كان جديب اهلوات. جديب اهلوات فنان صراحه رائع جدا ودوره كان مقنع جدا في هذا الفيلم، وبعض الممثلين اللي كانوا يمثلون ادوار بسيطه ثانويه كان لا باس فيهم. ايشمان خرانا طبعا معروف في التمثيل وتغييره لنوعيه معينه من الافلام شيء جيد على اساس ان المشاهد بدا يمل من نفس الافلام اللي هو قاعد يسويها، لكن التغيير واجب عليه انه يغير ويعمل هالشيء. الشيء المسج او الرساله الموجوده في هذا الفيلم اللي انا اخذتها الا وهو ان الناس تحب المظاهر الخادعه. ما حد يعني للاسف في ناس ضعفاء الفكر وضعفاء الايمان يحبون الاشياء الخدعه، فهني الاعلام يتلون، الاعلام مره يكون معاك ومره يكون ضدك على حسب كيف تقدر تخدعهم او كيف تقدر تخدع البني ادمين والبشر. لذلك يعني هذا الشيء كان جيد او رساله كانت واضحه. اغاني عاديه جدا ريميكس وموجود بعض الممثلات كان بس مجرد اطعام او اغراء ما له داعي صراحه بس سووه في هذا الفيلم. انا اشوف الفيلم متوسط المستوى وليس بالمستوى اللي كان المفروض يكون منه، والفيلم يستحق المشاهده مره واحده، وانا اعطي هذا الفيلم 2.5 من 5 يستحق مني هذا العمل اللي هو ان اكشن هيرو. ان اكشن هيرو كي یہ ایک ایسی بات ہے جو مجھے اچھی لگی، اس کی جو میسج ہے اس میں جو میسج ہے کہ لوگ بناوٹی پیپل یا بناوٹی لوگ سے بہت لگاؤ کرتے ہیں، یعنی کہ لوگ جو بناوٹی رہتے ہیں اصلیت میں اصل میں رہتے ہیں تو ان کے بارے میں اچھی بات کہتے ہیں، جب لوگ اصلی بات کرتے ہیں تو لوگ ان کے بارے میں غلط بات کرتے ہیں، جیسے اس میں میڈیا میں جو بتایا ہے جو لوگ کچھ بولتے ہیں ایک ایکٹر کے بارے میں. اینی ویز آپ کو سٹوری تو پتا ہے، ایکشن ہیرو ہے جو ان کے ہاتھ سے ایک مرڈر ہوتا ہے اور وہ مرڈر ایک آدمی کا ہوتا ہے جس کا بڑا بھائی ایک بہت ہی راجدھانی میں ایک بہت ہی نام کمایا ہے اور وہ بھاگ جاتا ہے ایکٹر لندن تو اس کے پیچھے بھاگتا ہے، تو یہاں پر ٹوم جیری کی کہانی بن جاتی ہے. اینی ویز اس میں بلیک کامیڈی ہے، اس میں کچھ فینٹیسی بھی ہے. کبھی کبھی آپ کو ایسا لگتا ہے یہ کچھ پاورفل آئیڈیا نہیں ہے کیونکہ اس میں اصلیت نہیں دکھا رہے. یہاں کا جو ایکشن ہیرو ہے جو فلموں میں ایکشن کرتا ہے وہ اصلیت میں بھی ایکشن کرتا ہے، تو آپ کو وہ بد ہضم رہتا ہے کچھ نہ کچھ کئی جگہوں پہ. لیکن جب آپ بلیک کامیڈی کی طرف جائیں گے تو اس میں کچھ ایسی چھاپ ہے جیسے کہ گینگسٹر آ جاتا ہے، کبھی کبھی جو بھیڑتے ہیں دونوں ایک ساتھ دوستانہ بھی دکھتا ہے ہم دونوں کے بیچ میں کبھی کبھی ہو سکتا ہے ایسا. یہ اس میں ایک بلیک کومیڈی مجھے دکھائی گیا ہے. سب سے اچھی بات اس فلم کے پرفارمنس، ایشمان خرانا کی ایکٹنگ بہت اچھی تھی فلم کے اندر میں اس کے اندر، اور مجھے سب سے اچھے جیدیب اہلوات لگے اس فلم کے اندر، وہ تو حرف المولا ہے ایکٹنگ میں. باقی کے جو جتنے بھی کریکٹرس ہیں ٹھیک ٹھاک تھے، لیکن مجھے گانے جو اس میں ڈالے گئے مجھے اچھے نہیں لگے، اور خالی پیلی کے ان لوگ کو دکھایا گیا ڈانسر کو پتہ نہیں مجھے اچھا نہیں لگا. اینی ویز فلم
एक बार देख सकते हैं आप सिनेमाघर में या कहीं भी, लेकिन दोबारा देखने की आपको इच्छा नहीं रहेगी, क्योंकि इसमें वो बात नहीं है कि आपको फिर से खींचाएंगे या फिर से आप खींचे जाएंगे फिल्म के पीछे। मेरे नज़र में ये फिल्म 2.5 stars out of 5 है। आपको कैसी लगी फिल्म मुझे कमेंट में लिख के बताएंगे, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। तब तक के लिए अगली फिल्म मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू।